در حقیقت ان کے جو عزائم تھے وہ سامنے تھے کہ جوڈیشری کو ختم کرو. اس کے بعد میں جناب اسپیکر یہاں پہ آتا ہوں کہ اس سارے پروسیس میں جس طرح ہمارے ممبران کو زد و کوب کیا گیا, میں ذرا آپ کو نام لے کے دیتا ہوں. ہمارے جناب اسپیکر چودھری الیاس صاحب, عثمان علی ادھر آپ کے, ان کو اغوا برائے تاوان یا اغوا کر کے ان پوسٹ ڈسپیئرڈ پرسن کر کے ان کو آج پیراشوٹ کر کے ادھر لے کے آ گئے, اور یہ وہ اشخاص ہیں جن کو ووٹ پڑا ہے ایک شخص کے نام پہ, وزیر اعظم عمران خان کے نام پہ, ان کا خرچہ بھی کوئی نہیں ہوا. اس ٹکٹ کے نام پہ ان کے حلقے کی عوام نے ان کو ووٹ دیا. مبارک زیب ان کا بھائی پی ٹی آئی کا ورکر تھا. مبارک زیب یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے, اس کو انفورس ڈسپیئرڈ پرسن کر کے آج اس کو نمودار کیے. جناب ظہور قریشی کو ان کا کولڈ سٹوریج کا پلانٹ تھا بند کرایا گیا, غائب کرایا گیا, انفورس ڈسپیئرڈ پرسن ڈکلیئر کر کے آج اس کو نمودار کرایا ہے. آپ کے اورنگزیب کھچی کو انفورس ڈسپیئرڈ پرسن بنایا گیا. آپ کے ریاض فتیانہ صاحب پہ پریشر ڈالا گیا, زین قریشی صاحب, مقدار حسین صاحب, یہ سارے کے سارے, بریگیڈیئر گھومن صاحب کو کئی عرصے تک انفورس ڈسپیئرڈ پرسن بنایا گیا. جناب اسپیکر ان لوگوں کو کیوں آپ نے یہ کیا؟ عادل بازئی صاحب ایم این اے ہے, ان کے پلازا 1 ارب روپے کا پلازا کوئٹہ میں مسمار کر دی ہے. اس کے گھر کے سامنے کل مشینری پہنچی ہوئی تھی کوئٹہ میں اس کو مسمار کرنے کے لیے, آج اس کے دوسرے پلازے کے سامنے مشینری گئی ہے مسمار کرنے کے لیے. کالیں آتی ہیں نامعلوم افراد کی, انٹیلیجنس ایجنسی کے لوگوں کی, دھمکایا جاتا ہے لوگوں کو. نائب اسپیکر ہمارے ایک ساتھی کے بیٹے کو اغوا کیا گیا, اس کے ناخن نکالے گئے اور لائیو ویڈیو کال پہ اس کی والدہ کو سنایا گیا. اس کے یہ چھاتی کے سکن کو پلاس کے ساتھ نکال اس کو کھینچتے تھے, چیخیں اس کی والدہ کو سنائی جاتی تھیں. اس طرح کا تھا ٹارچر کوئی پریزن آف وار کے ساتھ نہیں کرتا. اس طرح کا ٹارچر کوئی اپنے سخت سے سخت دشمن کے ساتھ پریزن آف وار کے ساتھ نہیں کرتا. زین قریشی صاحب کی اہلیہ کو رات کو 11:35 پہ اٹھایا گیا, گن پوائنٹ پہ ان کو نکالا گیا گاڑی سے, ان کو ابڈکٹ کیا گیا اور سیف ہاؤس میں لے کے گئے. جی لاہور میں محسن نقوی کے گھر کے بالکل سامنے سے میں نے آپ کو فون کیا جناب اسپیکر, اور یہاں پہ اسی فلور آف ہاؤس سے میں نے آپ کو اپریشیٹ کیا کیونکہ آپ نے کہا تھا کہ وہ ہماری بیٹی ہے. آپ نے آئی جی پنجاب کو فون کیا, وہ ٹاؤٹ شخص ہے ڈاکٹر عثمان. یہ لفظ آپ نے ایکسپنج کر رہا ہوں. آپ نے جناب اسپیکر آپ نے اس کے ساتھ بات کی اور اس نے ڈینائی کیا, یا سی سی پی او نے ڈینائی کیا, اور میں نے آپ سے یہی بات کی جناب اسپیکر کے جھوٹ بول رہے. 2:30 رات کو زین قریشی صاحب کی اہلیہ واپس گھر آئیں, فجر کے ٹائم پہ آپ نے مجھے میسج کیا کہ وہ واپس آ گئی ہیں, اور میں نے آپ کا شکریہ ادا کیا. یہ وہ حقائق ہیں جن سے کوئی آدمی آنکھیں نہیں چرا سکتا. سعد اللہ بلوچ صاحب کے ساتھ کیا ہوا جناب اسپیکر, جس طرح ان کو ٹارچر کیا گیا, مقداد علی خان صاحب کو انفورس ڈسپیئرڈ پرسن, رستے میں آ رہے تھے اٹھا لیا گیا.